تخلیق فطرت کا ایک لازوال اور خوبصورت ترین وصف ہے، ایک مسلسل اور مستقل عمل ہے۔ اسی عمل کا تسلسل ہے کہ جہانوں کے اندر جہاں جنم لے رہے ہیں۔ فطرت کے خزانے ہیں کہ کروڑوں اربوں سالوں کے اسراف اور استعمال کے باوجود چونکہ تم ہیں، وہ ہمیشہ سے صدائے کن کے منتظر ہیں، اور فیکن کا ورد ان کے ہونٹوں پر تب سے جاری ہے جب انہیں کون و مکان کے سب سے بڑے خلاق نے پہلی بار کن کا حکم لیا تھا۔ انگنت صدیوں پر محیط تخلیق کے اس عمل میں کروڑوں اربوں کی تعداد میں پیدا ہونے والے عناصر میں عجیب تنوع ہے کہ نہ گننے میں آتا ہے اور نہ ہی اس کی باریکیاں سمجھ میں آتی ہیں۔ پھول سے پھول جدا، رنگ سے رنگ الگ، بو سے بو مختلف، سبھی انسان مگر ہر کوئی کسی نہ کسی انفرادیت کا پرتو۔ جی، انہی انسانوں میں کچھ اپنے خالق کے ہنر و حکمت کے یوں لاڈلے ٹھہر جاتے ہیں کہ اس جہان رنگ و بو کو ان کی راہ میں صدیوں آنکھیں بچھانی پڑتی ہیں۔ ایسے ہی نفوس کے لیے حکیم الامت نے کہا تھا، ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیداور پیدا۔ آج ہم ایک ایسی ہی دیداور کی ذات، شخصیت، مقام اور ان سب سے منسوب خدمات کے تذکرے کو ایک سوتی خاکے کی صورت ہوا کی لہروں کے توسط سے اس کے چاہنے والوں، اس کے سمجھنے والوں اور اس کے بارے میں سوچنے والوں کی نظر کر رہے ہیں۔ دیداور کسی ماورائی خلقت کا کوئی غیر مرئی شاہکار نہیں ہے، بلکہ ہماری اپنی ہی دنیا اور اپنے ہی شہر سرگودا کے ثبوت ہیں۔ اس شہر نے ان کو جائے پناہ دی ہے تو انہوں نے اس کو اپنا نام عطا کر دیا ہے۔ تیرا نام بھی آئے گا میرے نام کے ساتھ کہ مستاق، جب سائیں گودا کی اس بستی کی تہذیب، تمدن، ثقافت اور ادب کی بات ہو تو وہ تکمیل کو تبھی پہنچتی ہے جب اس کو کم آمیز، کم گو اور نرم لب و گفتار ڈاکٹر وزیر آغا کا حوالہ ملتا ہے۔ سرگودا ریلوے اسٹیشن سے باہر کی طرف آئیں تو گنتی کے قدموں کی مسافت کے بعد بالکل بائیں سمت کی نکڑ پر حویلی نما ایک بڑا سا بنگلہ اپنے صدر دروازے کی پیشانی پر 58 ریلوے روڈ کی تختی لیے ملتا ہے۔ ہاں، یہی وہ منزل ہے جہاں علم و ادب کے تشنگانوں کی پیاس تسکین سے ہم کلام ہوتی ہے، جہاں پہنچ کر حرف و لفظ کے مسافروں کو ایک پرسکون اور تہذیب سے آراستہ ادب سرائے ملتی ہے۔ سرگودا میں لفظ، مصرع، شعر، نظم، غزل اور انشائیہ کی اعتبار منزل کے مکین کا نام ہے ڈاکٹر وزیر آغا۔ ہاں، یہیں سے اردو ادب کے عظیم سخن ساز، سخن پرور اور سخنور آغا جانی کا پتہ ملتا ہے۔ ڈھل چکا تھا اور پرندہ سفر میں تھا، سارا لہو بدن کا رواں مشتے پر میں تھا۔ جاتے کہاں کہ رات کی باہیں تھی مشتعل، چھپتے کہاں کہ سارا جہاں اپنے گھر میں تھا۔ اس یک ہوا سے برسرے پیکار ہم بھی تھے، اپنے ہی گھر میں بے درو دیوار ہم بھی تھے۔ کوہ ندا کے سحر میں تھا گم تمام شہر، اور شہر کے فسوں میں گرفتار ہم بھی تھے۔
ہندوستان میں جب مغلیہ سلطنت کا عروج پورے شباب پہ تھا اور دنیا میں وہ اگلی مغل کی شہرت سے مشہور تھے، تب ایرانی غزلباشوں کا ایک قبیلہ ترک وطن کا سائبان اوڑھے اس وقت کے عظیم ہندوستان میں خیمزن ہوا۔ اسب پروری اور اسب سواروں کے اسی خاندان کو مغلیہ زوال کے بعد برطانوی راج میں اس وقت کے غیر آباد شہر سرگودا کے مضافات میں زرعی اراضی ملی، جہاں ایک بستی وزیر کوٹ کے داغ بیل ڈالی گئی۔ ارے آبا اجداد ایران سے چلے اور افغانستان آئے، وہاں سے پھر پشاور میں آ کر وہ آباد ہوئے۔ گھوڑا بیچنے کا ان کا پیشہ تھا، گھوڑے بیچتے تھے، تو لاہور میں آ کر انہوں نے اپنا ایک اڈا قائم کیا اور گھوڑوں کا کاروبار کرتے رہے۔ لیکن پھر وہ بہت ضعیف ہو گئے میرے دادا، تو اس زمانے میں یہ سرگودا کا علاقہ جو ہے پہلی دفعہ زیر آب آئے، یعنی نہریں یہاں پر بنی۔ اب اس چیز کو تقریباً ایک سینچری ہونے والی ہے، تو میں کئی دفعہ سوچتا ہوں کہ پانچ سال رہ گئے ہیں۔ 1910 میں یہ علاقہ آباد ہوا تھا، تو یہاں کے لوگوں کو میرا خیال ہے یہ پیغام پہنچنا چاہیے کہ آپ تیار ہو جائیں، صرف پانچ سال باقی رہ گئے ہیں اور اس کی سینچری ہونے والی ہے۔ سرگودا میں جب نہریں آئی ہیں، پہلے تو قدیم تھا نا، جو بنجر علاقے تھے، اور صحیح طور پر سرگودا جسے سرگودا کا کلچر ہم کہتے ہیں وہ 1910 سے اس کا آغاز ہوتا ہے، لہٰذا یہ سینچری بنانی چاہیے۔ تو میرے والد نے پھر، وہ تو آتے ہی فوت ہو گئے، پھر میرے والد نے گھوڑی پالی سسٹم کے تحت زمینیں تقسیم ہوئی تھیں، تو انہیں بھی ملی زمین، تو انہوں نے ایک اسٹیٹ قائم کیا، اور یہ ایک طرح سے ملکیت نہیں تھی، اس شرط پر تھے کہ وہ گھوڑے جو ہیں وہ بچے، گھوڑوں کے بچے جو ہیں وہ ان کو انگریزوں کو مہیا کریں فوج کے لیے۔ تو 1945 میں جب دوسری جنگ عظیم ہوئی، جو میرے سامنے، میری آنکھوں کے سامنے ہوا ہے سارا واقعہ، تو اس میں گھوڑوں کی جگہ ٹینک آ گئے، لہٰذا گھوڑوں کی انہیں ضرورت نہ رہی۔ تو انہوں نے کہا کہ اب آپ زمین، ہم نے ایک قیمت مقرر کرتے ہیں، اس پر آپ زمین خرید لیں اور یہ گھوڑے پالی سسٹم ختم ہو جائے۔ میں 1922 میں اپنے گاؤں، اس کا نام وزیر کوٹ تھا میرے دادا کے نام پر، اور ویسے 56 جنوبی ہے، اس میں میں 18 مئی 1922 کو پیدا ہوا، لہٰذا میں اس اعتبار سے صحیح معنوں میں سرگودوی ہوں۔ معروف اردو نقاد، دانشور اور ڈاکٹر وزیر آغا کے قریبی ساتھی ڈاکٹر انور صدیق ان کے بارے میں اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہتے ہیں، وزیر آغا کے ساتھ میرا ابتدائی تعلق ایسا یاد پڑتا ہے کہ 1965 میں شروع ہوا تھا، لیکن اس سے پہلے، بہت عرصہ پہلے، جب وہ ادبی دنیا میں، ساقی میں، ادب لطیف میں اور دوسرے ادبی رسائل میں مضامین لکھ رہے تھے، شاعری چھپ رہی تھی ان کی، تو میں ان سے متعارف ہو چکا تھا اور فخر محسوس ہوتا تھا کہ سرگودا جیسے پسماندہ شہر سے، جو اس وقت اتنا نمایاں نہیں ہوا تھا، ایک آواز ایسی ابھری تھی جسے جدید ادب میں بہت مقام حاصل ہوا تھا۔ 1965 کے قریب مجھے اپنی آبپاشی کی ملازمت کے سلسلے میں سرگودا میں لمبے عرصے تک قیام کرنے کا موقع ملا، تو پھر ان سے ملاقاتیں بڑھتی گئیں، طویل ہوتی گئیں، اور ہر شام ان کے ساتھ ملنے کا، مختلف موضوعات پر باتیں کرنے کا، ادبی مسائل پہ گفتگو کرنے کا، اور اس دور میں جو چیزیں چھپ رہی تھیں ان پہ بحث کرنے کا، نئے موضوعات پر بات چیت کرنے کا یہ موقع ملتا۔ مجھے فخر محسوس ہوتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب دو باتوں میں مجھے میرے ساتھ بڑا تعاون کیا۔ اولاً ان کی وسیع لائبریری تھی، مجھے اس سے استفادہ کا بہت موقع ملا، ان کی جتنی کتابیں تھیں وہ اتنی فراوانی سے مجھے عطا کر دیتے تھے کہ مطالعے کے بعد مجھے خوشی، اولاً تو یہ خوشی ہوتی کہ مجھے یہ کتابیں پڑھنے کا موقع ملا ہے، دوسری بات یہ ہوتی تھی کہ شام کے بعد جب میں مطالعہ کر کے آتا تو اس پہ بحث ہوتی تھی، اس بحث میں ہمارے دوستوں میں غلام جیلانی اصغر، خورشید رضوی صاحب، سجاد نقوی صاحب، ایم ڈی شاد صاحب
اور کئی دوسرے لوگ جو اس زمانے میں یہاں متعین تھے گورنمنٹ کالج کے اساتذہ میں سب تشریف لاتے تھے اور ایک ایسی سیر حاصل بحث ہوتی کہ دماغ ایسے محسوس ہوتا کہ دماغ کی کھڑکیاں جو ہے وہ کھلتی جا رہی ہیں اور اس میں تازہ ہوا کے چھونکے آ رہے ہیں. میں معذرت سے عرض کرتا ہوں کہ میں نے افسانہ اردو ادب میں ابتدا افسانے سے کی تھی اور ابتدائی طور پر ایک معمولی سے پرچے میں لکھنے کے بعد میں ہمایوں تک پہنچ گیا تھا. اس دور کے جو نمایاں ترین پرچے تھے ان میں میرے افسانے چھپ رہے تھے, لیکن جب میں آبپاشی کے محکمے میں سب انجینئر کے عہدے پر اور پھر ایس ڈی او کے عہدے پر فائز ہوا تو میں ادب سے کٹ گیا تھا. پانچ چھ سات سال تک میں نے کچھ نہیں لکھا. خاص طور پر مجھے محسوس ہوتا تھا کہ جیسے افسانے کی دیوی مجھ سے ناراض ہو گئی ہے. لیکن جب ڈاکٹر صاحب سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے اس دوران میرا مطالعے کا سلسلہ جاری رہا. ڈاکٹر صاحب سے جب ملاقات ہوئی تو اور انہوں نے میرے مطالعے کو وسیع کرنے کی کوشش کی تو مجھے احساس ہوا کہ اب مجھے تنقید لکھنی چاہیے. اس سلسلے میں ڈاکٹر صاحب بھی میرے رہنما تھے. اس زمانے میں میں نے اردو جو پہلا مضمون اور رسالہ اور آرک میں لکھا وہ مولانا صلاح الدین احمد کی اسلوب پہ کے اسلوب پہ تھا جو بہت مقبول ہوا اور مجھے تنقید کے رستے پر اسی مضمون اور اس کے بعد پھر میں اوراق کا ایک مستقل لکھنے والا کتابوں پہ تبصرے کرنے والا ادیب کے طور پر متعارف ہوا. اور میں مسرت سے کہہ سکتا ہوں کہ اس وقت میں بی اے تک پہنچ چکا تھا, اگرچہ میں ملازم تھا لیکن میری تعلیم کا سلسلہ میٹرک تک آ کر رک گیا تھا. میں نے تعلیم انجینئرنگ سکول رسول سے حاصل کی جس کے لیے بنیادی تعلیم میٹرک تک ہی تھی. لیکن جب ڈاکٹر صاحب سے ملاقات ہوئی تو مجھے احساس ہوا کہ مجھے اپنی تعلیم کو بھی مکمل کرنا چاہیے اور پھر یہ تمام کڑیاں جو ہیں ایف اے سے لے کر ایم اے تک اور ایم اے سے لے کر پی ایچ ڈی تک وہ ڈاکٹر صاحب کی نگرانی میں میں نے ایکسٹرنل اسٹوڈنٹ کی حیثیت میں طے کی اور بہت سے اعزازات بھی حاصل کیے. تو یہ بنیادی بات جو مجھے نظر آتی ہے کہ میری تربیت میں ادبی تربیت میں ڈاکٹر صاحب کا بہت زیادہ حصہ تھا. انسانی حیات وقت اور مکان کی قید میں ہے اور انسان نے وقت کو پہروں, دنوں, ہفتوں, مہینوں اور سالوں میں تقسیم کر کے اپنے کسی پوشیدہ احساس کو آسودہ کرنے کی شعوری کوشش کی ہے. اور وقت کی ان مختلف تبدیلیوں اور کیفیات کو کہیں صبح شام اور کہیں دن رات کے دائروں کا نام دیا ہے. زندگی بذات خود بھی ایک مسلسل دائرہ ہے. انسان اسی دائرے کے ساتھ بندھا حرکت کرتا رہتا ہے اور اس کے صبح شام گنتی کی سیڑھیاں چڑھتے اس کی عمر بڑھاتے رہتے ہیں. صبح جہاں نئے یوم کی نوید لے کر مشرق سے طلوع ہوتی ہے, وہاں شام اسی مصروف اور سرگرم دن کی پھیلی ہوئی زنبیل کی ڈوری کو آہستہ آہستہ کھینچ کر رات کے ایک تاریک اور طویل گودام کی سمت لے جاتی ہے. شام ایک وقت کا دوسرے وقت اور ایک کیفیت کا دوسری کیفیت میں اترنے کا نام ہے. سو پرندوں کے جس چمبے کو بکھیر کر لامحدود فضاؤں میں پہنچاتی ہے تو شام اسی چمبے کے بکھرے اور منتشر پرندوں کو ایک ایک کر کے ان کے گھونسلوں میں لے آتی ہے. شام ایک سحر ہے جو حساس اور نازک طبع انسانوں پر اپنے اثرات یوں چھوڑتا ہے کہ اس کا رد عمل شعری اور نثری تذکرہ میں ڈھل کر تخلیق کار کے ہنر کی مثال بن جاتا ہے. ڈاکٹر وزیر آغا کی زیست میں بھی شام کا عمل دخل بہت زیادہ ہے. انہوں نے تو اپنی سوانح حیات بھی شام کی منڈیر کے نام کر دی ہے. ڈاکٹر صاحب شام کو کس نظر سے دیکھتے ہیں اور وہ اس کو کس طور پر متاثر کرتی ہے, انہی کی زبانی سنتے ہیں. شام نے مجھے ہمیشہ بہت زیادہ انسپائر کیا ہے. ایک تو اس لیے کہ شام میں صحیح معنوں میں روشنی اور تاریکی کا ملاپ ہوتا ہے. روشنی بتدریج کم ہوتی چلی جاتی ہے اور تاریکی ابھرتی ہے. لیکن شام کے حوالے سے یہ ہے کہ دو قسم کی روشنیوں کا امتزاج ہے. ایک سورج کی چکاچون اتر جانے والی روشنی ہر جگہ, اور دوسری چاند کی اور ستاروں کی روشنی جو بہت ملائم ہوتی ہے.
اور اگرچہ یہ چاندنی جو ہے وہ مسار سے سورج سے ہی ہے، لیکن ایک بڑے اچھا یہاں سے نقطہ پیدا ہوتا ہے کہ ادب میں، تخلیق کاری میں سورج کی روشنی جو ہے اس میں آپ تخلیق نہیں کر سکتے، لیکن سورج کی روشنی جب چاند سے ہو کر ہمارے سامنے آتی ہے تو وہ اتنی ملائم ہو جاتی ہے کہ اس کو آپ قبول کرتے ہیں اور بہت خوش ہوتے ہیں۔ تو یہی حال ہمارے ادب کا بھی ہے کہ ہم اگر بہت زیادہ روشنی میں بیٹھیں، ہماری آنکھیں چندے آ جائیں، روشنی کو تو دیکھا بھی نہیں جا سکتا، لیکن وہی روشنی جب چاند کے ذریعے ہو کر ہم تک پہنچتی ہے تو وہ انتہائی لطیف اور پر اثر ہو جاتا ہے۔ پروفیسر سجاد حسین نقوی اردو تنقید کے شناور ہونے کے ساتھ ساتھ دبستان سرگودا کی ترویج و ترقی میں بھی ڈاکٹر وزیر آغا کے دست راز رہے ہیں۔ وہ ڈاکٹر صاحب سے متعلق اپنی محبت کا اظہار یوں کرتے ہیں۔ ڈاکٹر وزیر آغا کی معیت میں رہتے مجھے لمبا عرصہ ہو گیا ہے۔ میں نے جہاں ان کی بھر جوانی دیکھی ہے وہاں ان کی ڈلتی جوانی کا نظارہ بھی کیا ہے، اور اب ان پر بڑھاپے کا غلبہ بھی دیکھ رہا ہوں۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ آدمی کے مزاج میں بھی تبدیلی آتی ہے، جو قانون فطرت ہے۔ بیشتر کے یہاں جو تبدیلی واضح قسم کی ہوتی ہے، اور خال خال ایسے ہوتے ہیں جو اس تبدیلی کو اپنے بنیادی مزاج سے ہم کر لیتے ہیں کہ دوسروں کو اس کا احساس تک نہیں ہوتا۔ آغا صاحب ان موجود چند لوگوں میں سے ہیں۔ میں نے اگر اس عرصے میں ان کے یہاں کوئی تبدیلی دیکھی ہے تو اس کا تعلق ان کی ظاہری زندگی سے ہے۔ جوانی میں وہ نہایت خوش پوش تھے، گھر سے باہر اگر سردی کا موسم ہو تو جسم پر اعلیٰ سوٹ، خوبصورت پھولدار نکٹائی اور سر پر فیلٹ ہیٹ سجاتے تھے، اور اگر گرمی کا موسم ہے تو پورے آستین کی ہلکے رنگ کی قمیض کے ساتھ اس سے میچ کرتی ہوئی نکٹائی زیب تن کرتے تھے۔ فیلٹ پر موسم بہت کم اثر انداز ہوتے تھے۔ سردی گرمی آغا صاحب کا جو دل پسند سر کا پہناوا تھا، اس طرح جوتا وہ ہمیشہ کالے رنگ کا استعمال کرتے تھے۔ گھر کے اندر سردی کے موسم میں قمیض پاجامہ اور کوٹ میں ملبوس، اور گرمی کے جام میں صرف قمیض پاجامے میں نظر آتے تھے۔ جوانی ڈلی تو آغا صاحب نے اسے فطری انداز سے قبول کیا۔ اب لباس دھیرے دھیرے ان کے جسم کی زینت سے زیادہ ضرورت بنتا جا رہا تھا۔ گھر سے باہر نکلتے تو پہلے کوٹ پتلون کا اہتمام کیا کرتے تھے، اب کبھی کبھی بغیر کسی التزام کے سیدھے سادھے قمیض پاجامے میں بھی چلے جاتے۔ فیلٹ کا بدل انہوں نے پی کیب میں ڈھونڈ لیا تھا۔ پھر گھر کے اندر آہستہ آہستہ گھر سے باہر بھی پہننے، پہلے گھر کے اندر اسے پہننے لگے، پھر آہستہ آہستہ گھر سے باہر بھی۔ آغا صاحب کے لباس میں واضح تبدیلی اس وقت آئی جب یہ اپنی عمر کے 25ویں حصے کو عبور کر گئے تھے۔ اس زمانے میں ہمارے ملک میں جمہوریت نے نئے نئے قدم رکھے تھے، جس کے اولین اثار میں ایک واضح تبدیلی لباس کی تبدیلی تھی، جو آہستہ آہستہ پاکستانی قوم کا تشخص بنتی رہی جا رہی تھی۔ آغا صاحب نے عوامی لباس غالباً اسی جذبہ اوپر وطنی سے قبول کیا، اور جب ان پر بڑھاپے کے کچھ اثار نمایاں ہونے لگے تو لباس کے معاملے میں ملکی غیر ملکی اور بڑھیا گھٹیا کی تمیز بھی جاتی رہی، جو گھر والوں نے صلاح دیا پہن لیا، البتہ لباس کی صفائی اور نفاست میں کبھی فرق نہ آنے دیا۔ بے داغ بے شکن اجلا اجلا لباس بالکل اپنی اجلی کھلتی کھلتی نکھری دکھری شخصیت کی طرح۔ وزیر آغا کومل جذبوں اور نرم و نازک خیالات کے ذخیرے کو جب نظم کی نظر کرتے ہیں تو ان کی شائستہ آواز اور شستہ لہجہ کے امتزاج سے ابلاغ کا ایک سادہ مگر سماعت پسند اسلوب ظہور میں آتا ہے کہ جس کے سامنے بھاری بھرکم زبان سے لبریز روایتی شاعری
آداب بجا لانے لگتی ہے. سکھا دیا ہے زمانے نے بے بسر رہنا, سکھا دیا ہے زمانے نے بے بسر رہنا, خبر کی آنچ میں جل کر بھی بے خبر رہنا, خبر کی آنچ میں جل کر بھی بے خبر رہنا, سحر کی اوس سے کہنا کہ ایک پل تو رکے, سحر کی اوس سے کہنا کہ ایک پل تو رکے کہ ناپسند ہمیں بھی ہے خاک پر رہنا, کہ ناپسند ہمیں بھی ہے خاک پر رہنا, تمام عمر ہی گزری ہے دست کے سن سے, تمام عمر ہی گزری ہے دست کے سن سے, ہمیں تو راس نہ آیا خود اپنے گھر رہنا, ہمیں تو راس نہ آیا خود اپنے گھر رہنا, وہ خوش کا نام ہے ایسا کہ اس کے پاس ہمیں طویل رہنا بھی لگتا ہے مختصر رہنا, طویل رہنا بھی لگتا ہے مختصر رہنا, شجر پہ پھول تو آتے رہے بہت لیکن, شجر پہ پھول تو آتے رہے بہت لیکن سمجھ میں آ نہ سکا اس کا بے سمر رہنا, عجیب طرز تکلم ہے اس کی آنکھوں کا, عجیب طرز تکلم ہے اس کی آنکھوں کا, خاموش رہ کے بھی لفظوں کی دھار پر رہنا, خاموش رہ کے بھی لفظوں کی دھار پر رہنا, ورق ورق نہ سہی عمر رائے گاہ میری, ورق ورق نہ سہی عمر رائے گاہ میری, ہوا کے ساتھ مگر تم نہ عمر بھر رہنا, زندگی کائنات ارضی کا وہ موضوع ہے جس کو جاننے اور سمجھنے کے لیے حضرت انسان روز ازل سے سرگرداں ہے, مگر یہ حلوص کسی بڑے سے بڑے مفکر دانشور اور سائنسدان کی گرفت میں نہیں آ سکی. تاہم ہر بڑے آدمی نے اپنے تئیں اس کے بارے ایک رائے قائم کی ہے, اپنے تجربات اور مشاہدات کی زمین پر کسی نہ کسی مفروضہ کی شجرکاری ضرور کی ہے تاکہ اس کے بعد میں آنے والوں کو اس کی کچھ نہ کچھ واقفیت ہو سکے. ڈاکٹر وزیر آغا جو ایک شاعر ادیب اور دانشور ہونے کے ساتھ ساتھ ایک مستند فلسفی بھی ہیں زندگی کے بارے فرماتے ہیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ زندگی کو یس ٹو لائف کہنا جو ہے نا یہ سب سے بڑا, اور لوگ کہتے ہیں کہ جی زندگی سکھوں کا گھر, سکھوں خوشیوں سمیت ہمیں اس کو اپنے قبول کرنا چاہیے, قبول کرنا سینے سے لے, یہ ایک ایسا مجھے ماض اتفاق ہے, آپ یا میں ماض اتفاقی طور پر ہمیں یہ اسی قدرت ہے کہ ہم اس دنیا میں آئے, ورنہ وہ میراتھن جو ریس ہو رہی تھی اس میں لاکھوں ہمارے ساتھ وہ دوڑنے والے تھے جن میں سے اتفاق سے میں یا آپ منزل تک پہنچے اور اب اس دنیا میں ہیں اور اس دنیا کو دیکھ رہے ہیں اور اس بڑے اجوبے کو اور اس کائنات کو اور اس کائنات کے بنانے والے کی جو کر رہے ہیں معرفت حاصل کر رہے ہیں, اس سے بڑی اور عنایت کیا ہو سکتی ہے, اور اس کا کفران نعمت کرنا میں سمجھتا ہوں بہت بڑا. ڈاکٹر سلیم آغا ڈاکٹر وزیر آغا کے فرزند ہونے کے ساتھ ساتھ اردو زبان کے ممتاز افسانہ نگار اور انشائی نگار بھی ہیں. آپ ڈاکٹر وزیر آغا کے بارے میں اپنے تاثرات کا اظہار یوں کرتے ہیں کہ وہ ایک عہد ساز ادیب اور دانشور ہیں. انہوں نے بحثیت مدیر خرد افروزی کی جو شمع ماہنامہ اور آگ کے ذریعے روشن کی تھی وہ آج ایک منارہ نور کی صورت اختیار کر چکی ہے. علاوہ ازیں اور آپ کی وساطت سے اردو ادب کو نئے ادبی رجحانات سے روشناس کرایا. اس کے ساتھ ساتھ نوجوان شاعروں اور ادیبوں کی کئی پیڑھیوں کی ادبی تربیت کا فریضہ بھی انجام دیا. اسی طرح صنف انشائیہ کو متعارف کرانے اور اسے ایک تحریک کی صورت عطا کرنے میں انہوں نے جو انتھک کام کیا ہے وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے. ایک ناقد کی حیثیت سے انہوں نے نظری اور عملی تنقید کا جو اعلیٰ معیار قائم کیا ہے اس سے اردو تنقید ایک طرح سے تخلیق کے درجے پر فائز ہو گئی ہے.
نظریہ سازی کے میدان میں انہوں نے جفت کا نظریہ پیش کیا، وین ہی تنقید کے سلسلے میں امتزاجی تنقید کے نظریے کی داغ بیل ڈالی۔ بحثیت ایک نظم گو شاعر، ان کی نظموں میں موجود عمودی اور افقی سوچ، باطنی تجربے، عمیق مشاہدے اور تخلیقی اپج نے انہیں بین الاقوامی سطح پر بطور ایک صاحب طرز نظم گو شاعر کے اسٹیبلش کر دیا ہے۔ دوسری طرف علوم کی مختلف شاخوں، مثلاً فلسفہ، بشریات، نفسیات، حیاتیات، طبیعیات، تاریخ تہذیب اور جدید تنقیدی دبستانوں کے ہمہ جہتی مطالعے کے نتیجے میں انہوں نے بعض ایسے موضوعات پر قلم اٹھایا ہے جن کو گرفت میں لینے کے لیے قاری کا صاحب علم اور صاحب ذوق ہونا از بس ضروری ہے۔ جب اور جہاں کہیں ڈاکٹر وزیر آغا کا ذکر آتا ہے، وہیں ادب کی ایک الگ مکتبہ فکر، دبستان سرگودا کا خیال بھی ذہن کے نیا خانوں سے ابھر کر یاداشت کے وسیع پنے پر پھیل جاتا ہے، کیونکہ یہ دبستان ہی انہی کی لاشعوری یا شعوری کوششوں سے تعارف پا کر معروف ہوا۔ اور اب جب کبھی بھی اردو زبان و ادب کی تاریخ لکھی جائے گی تو متاثر ترین مورخ بھی اس کو نظر انداز نہیں کر سکے گا۔ ادب کا یہ کارواں کیوں کر وجود میں آیا اور اس کی آبیاری کس طرح ہوئی اور اس دبستان نے کیا کیا کچھ نیا تخلیق کیا اور بحیثیت مجموعی اس کے اردو زبان و ادب پر کیا اثرات پڑے، یہ سب جاننے کی خاطر ڈاکٹر وزیر آغا سے رجوع کرتے ہیں۔ ہم تو صرف لنگر لنگوٹ کس کر میدان میں آ گئے تھے اور چلتے گئے اور کارواں بنتا گیا، تو یہ صورت ہوئی تھی، تو ہم نے کسی منصوبے کے تحت یہ کام بالکل نہیں کیا، تو خود بخود ہی بنتا چلا گیا۔ جہاں سرگوزہ میں اور آگ، ویسے تو لاہور کا پرچہ ہے لیکن اس کا سارا کلچر جو ہے وہ سرگوزے کا ہے اور مزاج بھی وہی ہے، لیکن یہاں پر ایک اور پرچہ نکلتا تھا اردو زبان، اس کے بعد نرزبان آیا۔ یہ تینوں پرچے جو تھے وہ اپنے رویے کے اور جہد کے اعتبار سے جڑے ہوئے تھے، تو یہ ان کو بھی بہت زیادہ، مثلاً خاص طور پر جو اردو زبان ہے اس کا ایڈیٹر عصمت اللہ صاحب اب اس دنیا میں نہیں ہے، تو انہوں نے بہت کام کیا اردو زبان کے سلسلے میں اور بڑا نام کمایا۔ دبستان سرگودا اور انشائیہ کی صنف دونوں لازم ملزوم حیثیت اختیار کر چکے ہیں، انشائیہ اردو ادب میں کس طرح داخل ہوا، اس کی ضرورت کیوں پیش آئی اور اس کی ابتدا سے لے کر اس کی بلوغت تک کا سفر کیسے طے ہوا، ان سوالات کے جواب ڈاکٹر وزیر آغا سے بہتر کون دے سکتا ہے؟ اس معاملے میں وہی معتبر حوالہ ہے۔ جب یہ انشائیہ کو ہم نے اس کو بطور تحریر چلایا ہے 1960 کے لگ بھگ، جب میرا پہلا مجموعہ چھپا تھا، کیا نام تھا مجموعہ؟ خیال پارے۔ خیال پارے چھپا تھا۔ اس وقت یہ دقت تھی کہ جو لکھنے والے بڑی عمر کے لوگ تھے ان کے لیے پرانے پیرائے کو، جو تنزیہ مزاحیہ ادب کا پیرائے، چھوڑنا مشکل تھا، اس کو توڑ کر آنا بڑا مشکل۔ اس کے بعد جب نئی پود آئی ہے اس کے لیے کچھ توڑنا نہیں تھا، انہوں نے تو ابتدائی اس سے کی، لہٰذا وہ بڑی جلدی اس کو سمجھ گئے اور پہچان گئے۔ سمجھنا اس طرح مشکل نہیں ہوتا، پہچاننا بڑا مشکل ہوتا ہے، تو پہچان گئے۔ تو پھر آپ دیکھیے بہت سے، یعنی پچھلے تقریباً 40 سالوں میں میرے خیال 60 سے اوپر انشائیہ نگار موجود میں ہیں اور بے شمار کتابیں چھپی ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں تو خوش ہونا چاہیے کہ ہمارے ادب میں ایک نئی سن کا اضافہ ہو۔ اگر پروفیسر یوسف خالد اردو شاعری میں منفرد اسلوب کے مالک ہونے کے علاوہ بطور دانشور بھی ایک خاص مقام رکھتے ہیں،
وہ ڈاکٹر وزیر آغا کے بارے میں اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہتے ہیں، ڈاکٹر وزیر آغا ہمارے عہد کی ایک کثیر الجہد ادبی شخصیت ہیں۔ انہوں نے اردو، انگریزی اور پنجابی ادب کو نئے لہجے، نئی سوچ اور نئے ذائقوں سے آشنا کیا ہے۔ ان کا نام جدیدیت اور تازگی فکر سے مزین تخلیقات کی علامت بن چکا ہے۔ دیکھا جائے تو آغا صاحب نے ایک پورے عہد کو متاثر کیا ہے۔ آغا صاحب نے پوری زندگی سنجیدگی اور کمٹمنٹ کے ساتھ اردو ادب کی مختلف اصناف کو فروغ دینے اور جدید اصناف ادب، خصوصاً آزاد نظم اور انشائیے کی تفہیم اور امکانات کے حوالے سے انتہائی اہم خدمات انجام دی۔ کریں جس میں پتہ چلے کہ
تخلیق فطرت کا ایک لازوال اور خوبصورت ترین وصف ہے، ایک مسلسل اور مستقل عمل